अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आज हम करने जा रहे हैं सूरत अल आला की नेक्स्ट आयत करने जा रहे हैं। ये 30 पारा की सूरत नंबर 87 है। इसके हम आयत नंबर 6, 7, 8 और 9 करेंगे इंशाअल्लाह। 5 आयत हम पिछले लेसन में कर चुके हैं और आज हम नेक्स्ट करने जा रहे हैं। अऊज़ु बिल्लाहि अऊज़ु अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहि, बिस में सीन की सीटी भी क्लियर करेंगे और सीन को सुकून का टाइम भी देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सनुक़रिउका, सा सीन की सीटी सा। इस सूरत के बारे में जैसे हमने पिछले लेसन में देखा था कि शुरू में अल्लाह ताला ने हमें बताया है कि सब्बिहिस्मा रब्बिकल आला, अपने बुलंद रब रब्बुल आला के नाम की तस्बीह बयान किया करें। तो उसमें वही नाम, हम उन्हीं नामों की तस्बीह करेंगे या अल्लाह ताला को उसी नाम से पुकारेंगे जो अल्लाह की शान के लायक है। जो बेहतर है कि वही नाम जो अल्लाह ताला ने ख़ुद अपने लिए पसंद किए हैं वही सबसे बेहतर है, या जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताए हैं। अपने पास से कोई अल्लाह का नाम नहीं लगाएंगे। जिस तरह से अक्सर लोग कहते हैं अल्लाह मियाँ, तो मियाँ लफ्ज़ अल्लाह ताला की शान के मुआफिक नहीं है। मियाँ तो देखिए हम किसी को भी कह सकते हैं, खामद को भी मियाँ कहते हैं और बुज़ुर्गों को भी मियाँ साहब कह सकते हैं, चौधरी साहब को भी मियाँ साहब कहते हैं, हम देखते हैं ना। तो ये तो मखलूक को भी बोला जा सकता है और अल्लाह ताला की शान बहुत बुलंद है। मियाँ उलमा कहते हैं कि मियाँ लफ्ज़ अल्लाह की शान के मुआफिक नहीं है। ठीक है जी। तो आज से हम अल्लाह ताला कहेंगे, अल्लाह सुब्हाना व ताला। ठीक है। ताला भी इसी जैसे कहते हैं ना, आला, आला से ही ताला है। ठीक है, बुलंद। अच्छा जी। सनुक़रिउका, सनुक़ क़ाफ कलकला हैवी, सनुक़रिउका, सनुक़रिउका। इसमें क़ाफ रा हमज़ा क़राअ पढ़ने से ही है, इसका मतलब है। हम देखते हैं इंशाअल्लाह। सनुक़रिउका, पहला क़ाफ हैवी और दूसरा काफ सॉफ्ट। सनुक़रिउका का, सनुक़रिउका फला तंसा, फला लाम की हरकत टू, तंसा सीन को भी खड़ा ज़बर है। तंसा सीन पर आपको ऊपर मद नज़र आ रही है, वो आगे जब हम मिलाएंगे तंसा इल्ला माशा, आगे मिलाने की वजह से तो हमारी सांस इतनी लंबी नहीं है, इसलिए हम यहाँ पर रुक जाएंगे। तो रुकने की सूरत में ये मद काम नहीं करेगी। ठीक है। फला तंसा इल्ला माशा अल्लाह, लाम जलाला इसको कहते हैं। देखो आपको अल्लाह ताला का नाम ग्रीन कलर में नज़र आ रहा है ना, तो ये हैवी लेटर होता है। तो जब भी अल्लाह के नाम से पहले ज़बर आ जाए और पेश आ जाए, जैसे यहाँ पर ज़बर है तो हैवी करके पढ़ेंगे। ज़ेर आ जाए, जैसे हम पढ़ते हैं बिस्मिल्लाहि, मीम को ज़ेर है ना, तो उस ज़ेर के साथ मिला रहे हैं। तो वहाँ हम आऊज़ु बिल्लाहि, बा को ज़ेर है, मिल्लाहि मीम को ज़ेर है, तो इसलिए वहाँ दोनों जगहों पर हम बारीक करके पढ़ते हैं। जहाँ ज़बर और पेश आ जाए तो मोटा करके पढ़ते हैं। इल्ला लाम की हरकतू, इल्ला मा मीम की हरकतू, शा अल्लाह। तो शीन पे आपको मद नज़र आ रही है तो उसकी भी
5 حرکت کرنی ہے. اللہ. انہو، انا نون مشدد اور ہو الٹا پیش، تو دونوں کو ان 2 حرکت کا ہولڈ، پھر ہو 2 حرکت کا ٹائم. ٹھیک ہے. انہو. اب انہو نہیں کریں گے، نون کو کھڑا زبر نہیں لگائیں گے، ہولڈ کریں گے، لیکن نا اس کو کھینچیں گے نہیں. انہو، ہو کو کھینچیں گے کتنا؟ 2 حرکت، کھڑی حرکات 2 حرکت. انہو یعلم الجہر. انہو عین کا سکون، یعلم الجہر، رو ہیوی. وما یخفا. وما دیکھ رہے ہیں نا، واو کی حرکت 1 ہے اور میم کو 7 الف ہے، اس لیے وما یخفا. وما یخفا الا ما شاء اللہ. انہو یعلم الجہر وما یخفا. وَنُيَسِّرُكَ. وَنُ یسی. وَنُيَسِّرُكَ. یہ اکثر اس ورڈ میں لوگوں کو مسٹیک آتی ہے، غور سے دیکھیں. وَنُ یسی، سین زیر سی. وَنُ یا کو زبر ہے اور سین کو زیر ہے. یسی، یسرا جیسے نام ہے نا، آسانی، یہ اسی کا ہے. وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَىٰ. اگلا بھی لفظ وہی ہے، بس تھوڑا سا چینج ہے. لِلْيُسْرَىٰ. لیل لام کو لیل یسرا، لیل نہیں کریں گے. لِلْيُسْرَىٰ. رو کو کھڑا زبر ہے اور ہیوی لیٹر ہے رو یہاں پر. ٹھیک ہے. وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَىٰ. فَذَكِّرْ. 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 ذَكِّر. فَذَكِّرْ. إِن نَفَعَتِ الذِّكْرَىٰ. ان نون ساکن کے بعد پھر نون ہے، دونوں نون ایک دوسرے کے اندر مکس ہو جائیں گے اور اوپر نون پر تشدید آ جائے گی، 2 حرکت کا ہولڈ. ان نفعتی، نافعتی، سب کو سنگل حرکت ہے، کھڑی حرکت کہیں پر بھی نہیں ہے. ان نفعت الذکرا. تذکرا. فذکر ان نفعت الذکرا. ٹھیک ہے جی، آج تک کے لیے اتنا ہی. اس کی کوئک ٹرانسلیشن دیکھتے ہیں اور آپ اس کی تفسیر سنیے گا ضرور. اللہ تعالیٰ اس کو، اس پہلی آیت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہی خطاب ہے، اور اس کے بعد ہم سب سے، جو قرآن میں ہم سب کے لیے ہے، تو اس میں ہم سب کے لیے بھی خطاب ہے کہ اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ جب قرآن پڑھا جائے تو خاموشی سے سنا کریں. ساتھ ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب قرآن نازل ہو رہا تھا تو ساتھ ساتھ پڑھتے تھے تاکہ میں بھول نہ جاؤں. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب قرآن پڑھا جائے تو خاموشی سے توجہ سے سنیں، قرآن کو ساتھ ساتھ نہیں پڑھنا چاہیے. جیسے کوئی پڑھ رہا ہے تو مجھے بھی وہ صورت آتی ہے اور ساتھ ساتھ میں بھی پڑھنے لگ جاؤں، تو اس سے منع فرمایا ہے کہ جب قرآن پڑھا جائے تو پوری توجہ سے سنیں تاکہ آپ پر رحم کیا جائے. اور اللہ تعالیٰ اس کے جواب میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا رہے ہیں کہ ہم ان قریب آپ کو پڑھا دیں گے. فلا تنسا، تو پھر آپ بھول نہیں سکیں گے. ٹھیک ہے، ہم آپ کو پڑھائیں گے. سنقرئک کا کارا پڑھانا کا آپ کو، ان قریب ہم آپ کو پڑھا دیں گے یعنی یاد کروا دیں گے، تو پھر آپ بھول نہیں سکیں گے. الا ما شاء اللہ، مگر جو کچھ اللہ چاہے، یعنی جو اللہ سکھانا چاہے گا وہ اللہ تعالیٰ آپ کو سکھا دیں گے، پڑھا دیں گے. انہ یعلم الجہر وما یخفا، کیونکہ اللہ تعالیٰ
یقیناً جانتے ہیں کہ یعلم ظاہر چیز کو بھی جانتے ہیں، یخفا مخفی پوشیدہ چیز کو بھی جانتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ سب کچھ بتا دیں گے، کیونکہ اللہ ہی بہترین جاننے والے ہیں غائب کے، ظاہر کے، پوشیدہ کے، حاضر کے. ٹھیک ہے. تو آگے اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سب جانتے ہیں، اور جو کوئی آسانی اللہ تعالیٰ اس کے لیے معاملہ آسان کر دیں گے جو آسانی چاہتا ہے. ٹھیک ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو جب آپ آسانی یعنی اللہ تعالیٰ کے راستے پہ چلنا چاہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو وہ راستہ آسان کر دیں گے. اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں نا، وہ ہم آپ کو توفیق دیں گے، آسان کر دیں گے. وانو یسرو کا یسر آسانی سے ہے، ہم آپ کے لیے آسان کر دیں گے. لیلیسرا آسانی کا راستہ، یعنی اگر آپ نیکی کے راستے پہ چلنا چاہتے ہیں تو اللہ آپ کے لیے نیکی کا راستہ آسان بنا دیں گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے نیکی کا راستہ آسان بنا دیں. فذکر، تو آپ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ نصیحت کرتے رہیں. اگر نصیحت ان نفعاتی اگر نفع دے نصیحت کرنا، یعنی جہاں تک نصیحت کرنا فائدہ دے تو آپ نصیحت کرتے رہیں. ٹھیک ہے. تو یہی ہم سب کے لیے بھی ہے کہ نصیحت کرتے رہیں، اور اچھے طریقے سے. ہو سکتا ہے نصیحت ایک نہ ایک دن، اس ٹائم نہیں تو آہستہ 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 ایک دن ایسا وقت آئے گا. لیکن ہمارا طریقہ وہ ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ دے انداز بیاں ایسا کہ تیرے دل میں اتر جائے میری بات. تو یہ میسیج ہم سب کے لیے ہے. اللہ تعالیٰ ہم سے قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سے درگزر فرمائے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع